بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: النكاح من سنتي، فمن لم يعمل بسنتي فليس مني، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. وفي رواية قال النبي صلى الله عليه وسلم: فمن رغب عن سنتي فليس مني، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. بزرگوں اور عزیز دوستو، اللہ تبارک و تعالی نے مسلمانوں کو مختلف عبادتیں عطا فرمائی ہیں، ان عبادتوں میں بے شمار عبادتیں جن میں نماز ہے، روزہ ہے، زکوٰۃ ہے، حج ہے، اس کے علاوہ قرآن کی تلاوت ہے، ذکر و اذکار ہے، پڑوسیوں کے ساتھ اچھا سلوک ہے، رشتہ داروں کے ساتھ اچھائی اور بہتری کا معاملہ کرنا، اس کے علاوہ بے شمار عبادتیں اللہ تبارک و تعالی نے انسان کو عطا فرمائی ہے. انہی عبادتوں میں سب سے اہم عبادت جو اللہ نے انسان کو عطا فرمائی ہے، اس عبادت کا نام نکاح ہے. کہ مرد اور عورت کا نکاح کے ساتھ منسلک ہو کر اپنی زندگی کو گزارنا، یہ اللہ کی طرف سے انسانوں کو، مسلمانوں کو ایک عبادت عطا کی گئی ہے، اور یہ ایسی عظیم الشان عبادت ہے کہ اس عبادت کو اللہ تبارک و تعالی نے اپنی نشانی اور اپنی علامت بیان کیا ہے. اس نشانی اور علامت کو اللہ تبارک و تعالی نے اپنی کتاب قرآن میں بیان کیا ہے اور لوگوں کو اس کی اہمیت کو بتلایا ہے کہ نکاح اتنی اہم عبادت ہے، نکاح اتنی عظیم الشان عبادت ہے کہ ہم نے اس عبادت کو اپنی نشانی میں شمار کیا ہے. چنانچہ اللہ فرماتا ہے: وَمِنْ آیَاتِهِ اَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا، اور اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہارے لیے تم ہی میں سے تمہاری بیویوں کا انتخاب فرمایا. کیوں فرمایا؟ لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا، تاکہ مرد اور عورت
ایک دوسرے سے سکون اطمینان حاصل کر سکیں تاکہ مرد اور عورت آپس میں پیار اور محبت کی اور سکون کی زندگی گزار سکیں وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً اور اللہ نے اس مرد اور اس عورت کے درمیان میں وہ پیار اور وہ محبت پیدا کر دی جس کا ہم اندازہ اور تصور نہیں کر سکتے اس لیے جب اللہ تبارک و تعالی نے نکاح کو اپنی نشانی اور علامت بتلایا ہے تو ہمیں اس عظیم الشان نکاح میں اللہ کے حکموں کو سامنے رکھ کر اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات کو اور آپ کے نکاح کو اور آپ نے جو اپنی اولاد کے اور اپنی بیٹیوں کے نکاح کیے ہیں ان کو سامنے رکھ کر ہمیں اپنی زندگی کو گزارنا چاہیے آخر یہ نکاح کیا ہے اس کے بارے میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک روایت میں ارشاد فرمایا النکاح من سنتی کہ نکاح کرنا میری سنت ہے اور ایک روایت میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا تین چیزیں تمام انبیاء کرام علیہم الصلوۃ والسلام کی سنت ہے ان میں سے ایک چیز نکاح بھی ہے کہ نکاح کرنا تمام انبیاء کرام علیہم الصلوۃ والسلام کی سنت ہے جتنے بھی نبی اس دنیا میں تشریف لائے سوائے حضرت یحییٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے تمام نبیوں نے دنیا میں آ کر نکاح کیا ہے اور تمام کے اولاد ہوئی ہیں جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو آسمان پر اٹھا لیا اور اس کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام قرب قیامت میں تشریف لائیں گے قیامت کے قریب اللہ تبارک و تعالی حضرت عیسیٰ کو دنیا میں بھیجیں گے تو دنیا میں آ کر حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بھی شادی کریں گے نکاح کریں گے ان کے اولاد پیدا ہوگی تو نکاح کرنا یہ تمام انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے اور آپ نے ارشاد فرمایا ایک روایت میں آپ نے بیان کیا فَمَن لَمْ يَعْمَلْ بِسُنَّتِي فَلَيْسَ مِنِّي اور جو انسان میری سنت پر عمل نہ کرے نکاح کو اختیار نہ کرے تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا فَلَيْسَ مِنِّي تو وہ انسان مجھ میں سے نہیں ہے میرے طریقوں کو ماننے والا نہیں ہے اور ایک روایت میں آپ نے ارشاد فرمایا فَمَن رَغِبَ عَن سُنَّتِي فَلَيْسَ مِنِّي جو انسان میری سنتوں سے احراز کرتا ہے میری سنتوں کو اپنی زندگی میں نہیں لاتا ہے تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا وہ میری سنت سے اعراض کرنے والا ہے اور جو میری سنت سے اعراض کرنے والا ہے وہ مجھ میں سے نہیں ہے تو نکاح کرنا یہ اتنی اہم عبادت ہے کہ جو انسان نکاح کرتا ہے گویا کہ نکاح کرنا اس انسان کے آدھے دین کو مکمل کر دیتا ہے اس انسان کا نکاح کے ذریعے آدھا دین مکمل ہو جاتا ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک روایت میں ارشاد فرمایا حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا من رزقہ اللہ امرأة صالحة فقد اعانہ على الشد فقد اعانہ على دینہ کہ جس انسان کو اللہ تبارک و تعالی نے نیک صالح بیوی عطا کر دی جس انسان کو نیک صالح بیوی مل گئی تو اللہ تبارک و تعالی نے اس کی مدد کی ہے
اس کی معاونت کر دی ہے آدھے دین پر گویا کے نکاح کرنا اور بیوی کے ساتھ اپنے آپ کو منسلک کر لینا یہ آدھا دین ہے. اور آگے نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا فَلْيَتَّقِ اللَّهَ فِي النِّصْفِ الْبَاقِي اور جو باقی کا آدھا دین ہے اس آدھے دین میں انسان کو اللہ سے ڈرنا چاہیے, حلال کو حلال جان کر اور حرام کو حرام جان کر حلال کو اختیار کرنا چاہیے اور حرام سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے. یہ نبی علیہ السلام نے امت کو تعلیم دی ہے, امت کو بتلایا ہے, امت کو سمجھایا ہے کہ نکاح کرنا آدھا دین ہے. گویا کہ جو انسان نکاح کر لیتا ہے اس کا آدھا دین مکمل ہو جاتا ہے. اور ایک روایت میں نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا اذا تزوج العبد جب بندہ نکاح کر لیتا ہے, جب بندہ شادی کر لیتا ہے تو گویا کہ اس کا آدھا دین مکمل ہو جاتا ہے. شادی سے پہلے ایسے مسائل کہ جن کا تعلق شادی کے بعد ہوتا ہے, شادی سے پہلے انسان اس کے اوپر عمل نہیں کرتا لیکن جب شادی ہو جاتی ہے نکاح ہو جاتا ہے تو ان اعمال کے اوپر ان مسائل کے اوپر انسان اپنی زندگی کو لاتا ہے. نبی علیہ السلام نے اسی روایت کے دوسرے ٹکڑے میں ارشاد فرمایا کہ نکاح کرنا آدھا دین ہے, نکاح کرنے سے آدھا دین مکمل ہو گیا ہے, اب جو آدھا دین باقی بچا ہے اس کے بارے میں اللہ سے ڈر کر اپنی زندگی کو اختیار کرے. آج تو ہم نے نکاح کو بہت مہنگا بنا دیا, آج تو ہم نے نکاح کو خرافات کا اڈا بنا دیا ہے. آج ہماری بیاہ اور شادی میں وہ ایسے مشرکانہ رسومات ادا کی جاتی ہیں کہ جن کا تصور صحابہ کے, اللہ کے نبی علیہ السلام کے اور تابعین کے زمانے میں موجود نہیں تھا. نبی علیہ السلام نے نوجوانوں کو یہ تعلیم دی ہے, نوجوانوں کو سمجھایا ہے. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کی روایت ہے, نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا یا معشر الشباب اے نوجوانوں کی جماعت. حدیث میں الفاظ اللہ کے نبی علیہ السلام نے نوجوان کے استعمال کیے ہیں, یہ شاب شباب یہ شاب کن کی جمع ہے اور اس سے مراد نوجوان طبقہ ہے. نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا, نوجوانوں کو سمجھایا ہے, نوجوانوں کو نبی علیہ السلام نے بتلایا ہے. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا یا معشر الشباب اے نوجوانوں کی جماعت من استطاع منکم الباءۃ فلیتزوج جس کے اندر یہ طاقت ہو کہ وہ نکاح کر سکتا ہے, وہ اپنی بیوی کے اخراجات کو برداشت کر سکتا ہے, وہ مہر کے دینے پر قادر ہے تو اس کو نکاح کر لینا چاہیے. فلیتزوج تو اس انسان کو اس نوجوان کو نکاح کر لینا چاہیے. پھر نبی علیہ السلام نے نکاح کرنے کے فائدے بیان کیے ہیں کہ جو نوجوان نکاح کر لیتا ہے, نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ نکاح کرنے کے بعد اس کو دو فائدے حاصل ہوں گے. فَإِنَّهُ أَمَدُّ لِلْبَصَرِ نکاح کرنے کے بعد وہ اپنی آنکھوں کی بد نظری سے اپنے آپ کو بچا لے گا. جب وہ نکاح کر لے گا تو پھر وہ بد نظری نہیں کرے گا دوسروں کی عورتوں پر, ہماری مائیں اور بہنوں کی طرف وہ نگاہ نہیں اٹھائے گا. یہ آپ علیہ السلام نے نکاح کا سب سے پہلا فائدہ بیان کیا. اور دوسرا فائدہ نبی علیہ السلام نے یہ بیان کیا ہے وَأَحْسَنُ لِلْفَرَجِ
کہ نکاح کرنے سے وہ انسان اپنی شرمگاہ کو دوسری طرف پہنچانے سے اور اپنی شرمگاہ کو دوسروں کے ساتھ استعمال کرنے سے بچے گا. یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے نکاح کے فائدے بیان کیے. قرآن میں بھی اللہ نے یہ تعلیم دی ہے اور اللہ نے بتلایا ہے والذین هم لفروجهم حافظون, جو لوگ اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں الا علی ازواجهم او ما ملکت ایمانهم, سوائے اپنی بیویوں کے یا اپنی باندھیوں کے وہ اپنی شرمگاہ کو دوسری جگہ استعمال نہیں کرتے. تو اللہ نے فرمایا کہ یہ لوگ کامیاب ہیں, یہ لوگ دنیا میں بھی کامیاب ہیں اور آخرت میں بھی کامیاب ہیں. اور آگے اللہ نے فرمایا فَمَنِ ابْتَغَى وَرَاءَ ذَلِكَ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْعَادُونَ, کہ اگر اپنی بیویوں سے اپنی باندھیوں کے علاوہ وہ ناجائز طریقے سے اپنی شہوت کو پوری کرتا ہے تو وہ حد سے تجاوز کرنے والا ہے, وہ اللہ کی نافرمانی کرنے والا ہے. اس لیے میرے بھائی اور بزرگوں, اللہ نے نکاح کو آسان بنایا ہے, آج ہم نے نکاح کو مشکل بنا دیا ہے. آج ہماری نوجوان لڑکیاں بلک رہی ہیں, سسک رہی ہیں, ہمارے نوجوان لڑکے بلک رہے ہیں, سسک رہے ہیں, وہ اپنے ماں باپ سے نہیں کہہ رہے ہیں لیکن اندر اندر گھٹ کر اپنی زندگی کو گزار رہے ہیں. آج ہمارا معاشرہ کہاں پہنچ چکا ہے؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے امت کو تعلیم دی تھی, امت کو سمجھایا تھا, آپ نے بتلایا ان اعظم النکاح برکت ایسرہ مؤنہ, سب سے برکت والا نکاح وہ ہے جس نکاح کے اندر اللہ کی طرف سے خیر آتی ہے, جس نکاح کے اندر اللہ کی طرف سے برکتیں آتی ہیں وہ نکاح ہے جس کے اندر سب سے کم خرچ ہو. آج ہمارے شادیوں میں, ہمارے نکاحوں میں اگر کسی کے یہاں لڑکا ہے تو وہ سوچتا ہے کہ میرے یہاں مال آ جائے, اور جس کے یہاں لڑکی ہے وہ پریشان ہے کہاں سے جہیز دے, راتوں کو نیند نہیں آتی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی بیٹیوں کی شادی کی ہے, ایک بیٹی کو بھی آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے جہیز نہیں دیا. آپ کے ذہن میں ایک بات آ سکتی ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی بیٹی حضرت فاطمہ کو سامان دیا ہے, تکیہ دیا ہے, چادر دی ہے اور پانی پینے کا مشکیزہ رکھڑا دیا ہے. آپ سوچ سکتے ہیں کہ یہ بھی تو جہیز ہے. محدثین بیان کرتے ہیں کہ یہ جہیز نہیں ہے, آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی کفالت میں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ جو آپ کے چچا زاد بھائی تھے وہ آپ کی کفالت میں رہتے تھے, آپ سارا انتظام حضرت علی کا کرتے تھے. اس لیے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے پیسے سے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ سامان خریدا ہے, ورنہ تو آپ کی تین بیٹی جن کے آپ نے نکاح کیے ہیں کسی حدیث میں یہ نہیں آیا ہے کہ آپ نے اپنی بیٹی کو جہیز دیا. تو نکاح تو سادگی کا نام ہے, نکاح ہمیں ایسا کرنا چاہیے چاہے ہم سے سارا محلہ ناراض ہو جائے, ہمارے رشتہ دار ناراض ہو جائے, ہوتے رہیں, اللہ ناراض نہ ہو, نبی علیہ الصلوۃ والسلام ناراض نہ ہو. یہ اللہ سے سچی محبت ہے. ایک واقعہ بیان کرنے کے بعد بات ختم کروں گا. حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالی جن کے بارے میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ ارشاد فرمایا کہ عبد الرحمن ابن عوف جنتی ہیں, دس صحابہ جن کو جنت کی بشارت سنائی ہے ان میں عبد الرحمن ابن عوف بھی ہیں, ان کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دنیا میں جنت کی بشارت سنا رکھی تھی کہ عبد الرحمن ابن عوف جنتی ہیں, شادی کر لیتے ہیں. اگلے دن آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آتے ہیں, نبی علیہ الصلوۃ والسلام ان کے کپڑے پر پیلا رنگ لگا ہوا دیکھ لیتے ہیں, زعفرانی شکل کا پیلا رنگ ان کے کپڑے پر لگا ہوا ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ان سے عرض کرتے ہیں اے عبد الرحمن ابن عوف,
یہ کیسا نشان ہے؟ تو حضرت عبد الرحمن ابن عوف کہتے ہیں یا رسول اللہ کل میں نے شادی کر لی ہے، اللہ کے نبی کے محبوب صحابی ہیں، دنیا میں اللہ کے نبی نے ان کو جنت کی بشارت سنائی ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ناراض نہیں ہوئے، آپ نے ارشاد فرمایا اے عبد الرحمن ابن عوف آپ نے شادی کر لی ہے لیکن تم ولیمہ کر لو، اولیم ولو بشادین، تم ولیمہ کر لو اگرچہ ایک بکری ذبح کر کے ہی۔ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اتنے قریبی صحابہ، صحابی آپ کو محبت، اور وہ صحابی جو آپ پر جان نثار کرنے والے ہیں، جان نچھاور کرنے والے ہیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو پتا بھی نہیں کب شادی ہوگی۔ مسلمانوں، میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، میری آپ حضرات سے درخواست ہے، اپیل ہے کہ اپنے نکاح کو سادہ بناؤ۔ یہ جہیز جیسی ملعون لعنت جو ہمارے معاشرے میں پیدا ہو گئی ہے، ہماری لڑکیاں اور لڑکے جہیز کے بغیر ان کی عمر اتنی ہو گئی کہ ہم سوچ نہیں سکتے۔ اس لیے ہم یہ ارادہ کریں کہ انشاءاللہ کسی سے جہیز نہیں لیں گے۔ جتنے نوجوان یہاں بیٹھے ہیں جن کی شادی نہیں ہوئی ہے، وہ یہ ارادہ کریں کہ انشاءاللہ ہم سادگی کے ساتھ نکاح کریں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد لله۔